السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها. आज बतारीख 6/5/2020 7/5/2020 ज़कात से मुतालिक कुछ अहम और ज़रूरी बातों पर मुश्तमिल ये दर्स रखा गया है। चूँकि रमज़ान मुबारक के ये कीमती लम्हात जो हम सब पर साया फगन है और हम सब इसमें सांसें ले रहे हैं, जहाँ एक तरफ बदनी इबादात हैं, सोम व सलात और दीगर आमाल और ताआत जो रब करीम का क़ुर्ब हासिल करने के लिए हम में का हर शख्स उसे अपनाने की कोशिशों में है, वहीं दूसरी तरफ माली इबादात की अपनी एक अहमियत है और रब करीम ने इस इबादत के ज़रिए से इंसानियत पर एहसान अज़ीम फरमाया है। मुसलमान आम तौर पर इस अज़ीम इबादत को इस माह मुबारक में अंजाम देने की कोशिशें करते हैं, ताकि अमल की फ़ज़ीलत के साथ साथ वक्त की फ़ज़ीलत भी उन्हें हासिल हो सके और क़ुर्ब व नज़दीकी का ये पसंदीदा अमल रब करीम की बारगाह में अहमियत और कबूलियत की हामिल हो सके। और यही वजह थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कात व सदक़ात और ख़ैर के आमाल साल के बकिया महीनों के अलावा इस महीने में जब जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ आपकी मुलाकातें होती तो ये सिफ़त आपके अंदर दोगुनी हो जाती, बढ़ जाती। आपकी ये सिफ़त आला दर्जे और मर्तबे के मकाम पर पहुंच जाती, जो हम तमाम लोगों के लिए यकीनन इसके अंदर उस्वा और नमूना है कि इस माह मुबारक में माली इबादात के इस अजीम मकाम को जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस मुबारक अमल के ज़रिए से उम्मत को अता फरमाया, इसकी तरफ वो खुसूसी तवज्जो दें। माल की ये अजमत और ये ऊंचा मकाम इसलिए भी है क्योंकि इंसान के दिलों के अंदर इसकी बड़ी वक़ात, इसकी बड़ी अहमियत। इंसान इसे अपने दिल से चाहता है, मोहब्बत करता है, अपनाने की कोशिशों में होता है, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी के हसीन लम्हात और यहाँ फ़ायदा उठाने वाली चीज़ों का दारोमदार इसी माल पर है।
بندے کے پاس اگر یہ ذریعہ اور وسیلہ میسر ہے تو دنیا کی یہ نعمت اس کے قدموں میں ہے، اس لیے انسان فطری طور پر اس کا لگاؤ مال کی طرف بڑھا ہوا ہوتا ہے۔ پر اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ہم سب اللہ رب العالمین کے بندے ہیں اور مال رب کریم کا دیا ہوا ہے، ہمیں اس نے اس مال پر وارث بنایا ہے۔ وہ دیکھنا یہ چاہتا ہے کہ بندوں میں سے کون رب کریم کے حکم کو اس مال کے تعلق سے نافذ کرنے میں آگے بڑھ رہا ہے اور کون سستی اور کاہلی کا شکار ہو رہا ہے۔ جیسے کہ انسان اپنے جسم کے اوپر رب کریم کا حکم نافذ کر رہا ہے، ایسے ہی مال کے حوالے سے بھی اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے چاہتا ہے کہ وہ ہمیشہ جود و سخا کے عظیم مقام کو حاصل کرنے کی کوششیں کریں۔ اور اگر بندے کے اندر کی یہ محبت، یہ صفت درمیانی درجے کی ہوتی ہے تو وہ مال کے شر سے اور اس کے فتنے سے اپنے نفس کو بچا لیتا ہے، کیونکہ ابتلاء اور آزمائش مال کے حوالے سے رب کریم زندگی کے ہر موڑ پر کرتا ہے۔ اور اسی لیے بار بار اس بات کی طرف قرآن مجید میں رب کریم نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توجہ دلائی کہ ہمارے اس مال میں حق ہے، اوروں کا بھی، جو مانگنے والے ہیں ان کا بھی ہے، جو مانگنے والے نہیں ہیں پر ان کی حاجت اسی مال کے اوپر موقوف ہے، حاجت براری اسی مال پر موقوف ہے، تو ہم اس کے مخاطب ہیں۔ علی کل حال اس درس کی اہمیت جو زکوٰۃ کے حوالے سے رمضان المبارک کے اندر اس معنی کر کے عظیم ہو جاتی ہے کہ یہاں فرضیت زکوٰۃ کے علاوہ تطوعاً اور نفلاً مال کو رب کریم کی رضا کے لیے خرچ کرنا، اس ماہ مبارک کے عظیم فضل کو حاصل کرنے کے لیے مسلمانوں کی دلی خواہش اور تمنا ہوا کرتی ہے، اس لیے اس کے احکام اور مسائل کو جاننا اور اس کے تعلق سے کچھ واقفیت حاصل کرنا یہ ہمارے اس عظیم مقاصد کو پورا کرنے کے لیے بہت بنیادی کردار ادا کرنے والا ہے۔ اس لیے مناسب خیال کیا گیا کہ اسی سلسلے کی ایک کڑی زکوٰۃ کے مسائل کو مختصراً سے ہی بیان کرنے کی کوشش کی جائے۔ آئیے سب سے پہلے ہم بترتیب زکوٰۃ سے متعلق اہم فقرات لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ بلیک بورڈ پہ دیکھیں، وہ فقرات جو ہمیں آج کے درس میں لینے ہیں اس کی طرف یہاں بورڈ کے اندر اشارہ کیا گیا ہے۔ تعریف الزکات لغتاً و شرعاً، یہ زکوٰۃ جو مسلمان اپنے مال کے اندر ادا کرتا ہے وہ زکوٰۃ عربی کا لفظ ہے، پر اس کا مفہوم کیا ہے؟ عربی زبان کے اندر بولا جانے والا ہے کلمہ، کلمہ زکوٰۃ، اس کا معنی اور مفہوم کیا ہے؟ اس معنی اور مفہوم کو جاننے کے لیے ہمیں عربی زبان میں لکھی گئی جو لغات ڈکشنری ہیں ان کی طرف پلٹنا ہوگا، اور جب ہم اس کی طرف پلٹتے ہیں تو زکوٰۃ کا یہ مفہوم ہمارے سامنے آتا ہے جو یہاں آپ کے سامنے تحریر ہے۔
الزكاه لغه الطهاره والنماء والبركه والزياده والمدح والصلاح والطيب والطيب. زکات عربی زبان کے اندر کہا جاتا ہے پاکی کو، نما علموں کے معنی بڑھنا بڑھوتری کو، برکہ خیر خیر کے اندر اضافہ کو، و زیادہ زیادتی کو، والمدح تعریف، و صلاح درستگی معاملات کی درستگی، و طیب پاکیزگی. یہ عربی زبان کے اندر لفظ زکوٰۃ بول کر کے یہ معنی مراد لیے جاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن میں ارشاد فرمایا خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم و تزکیہم بہا، آپ مسلمانوں کے مال سے، مسلمانوں کے مال میں سے کچھ حصہ بطور صدقہ کے آپ لے لیں. تطہرہم، اگر آپ ان سے بطور صدقہ یعنی زکوٰۃ کے ان سے اگر کچھ حصہ ان کے مال میں سے لے لیتے ہیں، تطہرہم، تو یہ انہیں پاک کر دے گا، طہارت پاکی انہیں حاصل ہو جائے گی. ابھی انشاءاللہ اپنی جگہ پر اس آیت کریمہ کے حوالے سے اس کا صحیح اور واضح معنی اور مفہوم بیان کیا جائے گا. تو طاہرہم و تزکیہم کا یہاں صرف اشارہ مقصود ہے کہ مال بطور زکوٰۃ کے آپ مسلمانوں سے لے لیں، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ رب العالمین انہیں پاک کر دے گا، مسلمانوں کو پاک کر دے گا. وہ تزکیہم بہا، اور انہیں اس زکوٰۃ کے ذریعے سے جو چیز حاصل ہوگی وہ پاکی حاصل ہوگی. ایک اور جگہ فرمایا قد افلح من زکاہا، یقیناً وہ شخص کامیاب ہو گیا. پہلی آیت ہے سورۃ توبہ آیت نمبر 103، یہ دوسری آیت ہے سورۃ شمس آیت نمبر 9. قد افلح من زکاہا، کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے نفس کو پاک کیا. کن چیزوں سے؟ ہر اس چیز سے جو اسے گندگی کی طرف لے جانے والا ہے، گناہوں کی طرف لے جانے والا ہے. تو نفس کو پاک کرنے والا ہر طرح کی گندگی، ہر طرح کے میل، ہر طرح کے گناہ سے جس شخص نے اپنے نفس کو دور کر لیا، اس نے نفس کے زکوٰۃ کو ادا کر دیا. زکاہ، تو یہاں تزکیہ بمعنی تطہیر کے ہیں، پاکی اور صفائی اور ستھرائی کے ہیں. برکہ اور نما کے معنی میں رب کریم کا جو دوسرا مفہوم یہاں ذکر ہے، نما اور برکہ یعنی بڑھوتری اور خیر کے اندر زیادتی، اس تعلق سے سورہ روم آیت نمبر 39 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ، اور تم بطور ربا کے لوگوں کے مال میں بڑھوتری کے ارادے سے جو دے رہے ہو، اللہ رب العالمین کے یہاں وہ نہیں بڑھتا، وہ زیادہ نہیں. فلا یربو عند اللہ، اللہ رب العالمین کے یہاں وہ نہیں بڑھتا. وما آتیتم من زکاۃ تریدون وجہ اللہ، البتہ اگر تم زکوٰۃ اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنے کے لیے دے رہے ہو، فاولئک هم المضعفون، تو یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کا مال ڈبل ہونے والا ہے، یعنی جتنا وہ دے رہے ہیں اس سے بڑھ کر کے انہیں ملنے والا ہے. تو یہاں برکت کے معنی میں، بڑھوتری کے معنی میں، زیادتی کے معنی میں زکوٰۃ کے لفظ سے، زکوٰۃ کے لفظ کے معنی کے طور پر ذکر کیا گیا ہے.
इसीलिए कहा जाता है ज़का ज़रअ, ज़का अज़रअ, ज़का ज़रअ, खेती का बढ़ जाना। और हर वो चीज़ जो बढ़े उसको ज़का कहेंगे, हर चीज़ जो अपने हद से, अपने उस हद से आगे अगर निकल रहा हो तो उसको ज़का कहेंगे, क्योंकि वो बढ़ रहा है। इसीलिए कहा जाता है फ़लानुन ज़ाकिन, फ़लानुन ज़ाकिन ऐ कसीरुल बरका, फला आदमी बहुत बरकतों वाला है। फ़लानुन ज़ाकिन, तो ज़का यज़को का लफ्ज़ इस माने के लिए मुस्तमल होता है। मदह और तारीफ़ के तौर पर भी क़ुरान मजीद में इसका इस्तेमाल हुआ है, तारीफ़ के माने में, यानी ज़का का लफ्ज़ बोल करके और तारीफ़ का माना मुराद लिया जाए। रब करीम ने सूरह नजम आयत नंबर 32 में फरमाया फ़ला तुज़क्को अनफुसकुम, फ़ला तुज़क्को अनफुसकुम, अपने नफ्स का तज़किया ना करो, यानी उसकी तारीफ़ ना करो। अच्छी और बेहतर सिफात अपने नफ्स के साथ जोड़ करके उसकी तारीफ़ बयान करने का ये मामला तुम ना करो। फ़ला तुज़क्को अनफुसकुम, तो ज़कात बोल करके यहाँ तारीफ़, तो हर तरह की तारीफ़ नहीं हुआ। अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, अगर कोई खैर की चीज़ है और उसके ज़रिए से खैर मतलूब है तो बयान की जा सकती है, उसके ज़रिए से नसीहत मतलूब है तो बयान की जा सकती है। यहाँ बतौर फ़ख्र के है, बहुत सारे लोगों के यहाँ बहुत सारी खूबियाँ होती हैं, तो खूबियों को इसलिए नहीं कि लोग उससे नसीहत हासिल करें, बल्कि बतौर फ़ख्र के और बतौर उजब पसंदी के, नफ्स पसंदी। उजब, इंसान अपने अंदर उस चीज़ को इस तौर पर रखे कि अंदर ही अंदर उसे वो चीज़ भा जाए और उसके हद से आगे निकाल दे, उजब पसंदी। तो इससे इंसान सही रास्ते से हट जाता है। तो बतौर तारीफ़ के इंसान अपने नफ्स का तज़किया, यानी वो खूबियाँ, वो अच्छाइयाँ, बात बमाने सलाह के, दुरुस्तगी की। कहा जाता है ज़क्का अल्काज़ी शुहूद, ज़क्का अल्काज़ी शुहूद, काज़ी ने गवाहों का तज़किया किया, काज़ी ने गवाहों का तज़किया किया। क्या मतलब गवाहों का तज़किया किया? जब ये बयान करे कि ये लोग खैर पर कायम हैं, ये अच्छे और भले लोग हैं, यानी ऐसे लोगों की गवाही काबिल कबूल है, तो कहा जाता है तज़किया, यानी उनके खैर की शहादत देना, उनके अंदर पाए जाने वाले खैर, यानी आम हालात से बढ़ करके उनके अंदर खैर के सिफात का पाया जाना। एक जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह कहफ आयत नंबर 81 में फ़अरदना अन युबदिलहुमा रब्बुहुमा खैरन मिन्हु ज़कातन व अक़रब रहमा, फ़अरदना अन युबदिलहुमा रब्बुहुमा खैरन मिन्हु ज़कातन, खैरन मिन्हु ज़कातन व अक़रब रहमा। तो खदर अलैहिस्सलाम ने कहा था मूसा अलैहिस्सलाम से कि हमने ये इरादा किया कि इन दोनों को, इनका रब इससे बेहतर दुरुस्तगी के एतबार से इससे बेहतर आता फरमा दे, यानी हालत के एतबार से इससे अच्छी हो, इससे बेहतर हो, तो वो चीज़ मिल जाए। ये हमारा इसके ज़रिए से मकसूद था, उनको नुकसान पहुंचाना हमारा मकसूद नहीं था, मकसूद ये था कि इससे बेहतर चीज़ उन्हें हासिल हो जाए।
अयुदिलहुमा, इससे बदल दे अल्लाह रब्बुल आलमीन और उन्हें वो चीज़ दे दे जो खैरम मिनहु ज़कातन, दुरुस्तगी के एतबार से इससे अच्छा हो, इससे बेहतर हो, वो चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दे दे। तो यहाँ बमाने सलाह और दुरुस्तगी के ज़कात का मुराद लिया गया। और ज़कात बोल करके कभी फ़र्ज़ और कभी नफल, कभी फ़र्ज़ और कभी नफल, दोनों मुराद लिया जाता है। तो यह ज़कात का लफ्ज़ है जिसका लुग़वी एतबार से ये माना है पाकी, सफाई, सुथराई, खैर में ज़्यादती, बढ़ोतरी, इजाफ़ा और इसी तरह से तारीफ़, किसी चीज़ का सही और दुरुस्त और पाकीज़ा होना, ये सब मानी और मफाहिम दलालत करते हैं लफ्ज़ ज़कात के लुग़वी माने के अंदर। इसी तरीके से ज़कात का शरई माना, ज़कात अरबी ज़ुबान के अंदर इस माने में इस्तेमाल है, पाकी, सफाई, सुथराई, बढ़ोतरी, ज़्यादती, इजाफ़ा, तारीफ, दुरुस्तगी, इन सब चीज़ों के अंदर इसका इस्तेमाल है। शरीयत की ज़ुबान में ज़कात बोल करके क्या माना मुराद लिया जाता है शरीयत की ज़ुबान में? यहाँ ये मफहूम लिखा हुआ शरीयत का, अत्तअब्बुदु लिल्लाहि तआला بإخراج حق واجب في مال مخصوص لطائفة أو جهة مخصوصة في وقت مخصوص। यहाँ कलिमा है لتحقيق رضا الله, इसी की तफसीर है, التعبد لله की तफसीर है, لتحقيق رضا الله وتزكية النفس والمال والمجتمع। क्या मफहूम हुआ इसका? रब के, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत के गरज से इबादत करते हुए, यानी इबादत का शुऊर हो इंसान को। एक आदमी है, उसे गुस्ल करने की ज़रूरत है, बारिश हो रही है, तो क्या है, मैदान में निकल गया और बरसते हुए बारिश के अंदर उखड़ा हो गया और भीग गया, जो उसकी ज़रूरत थी वो पूरी हो गई, यानी गोया कि उसने गुस्ल कर लिया, पूरा जिस्म उसका भीग गया सर से लेकर के पैर तक। और फिर अब वो नमाज़ भी अदा करना चाहता है, दीगर और काम भी करना चाहता है, लेकिन सवाल ये है कि उसने गुस्ल क्यों किया, किस एहसास और शऊर के साथ उसने गुस्ल किया? अगर गुस्ल के इरादे से कि ये शरई हुक्म है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़र्ज़ किया है, बाज़ हालात में इंसान को अगर इसकी ज़रूरत है तो इसके बग़ैर नमाज नहीं होगी, इस इरादे के साथ में, इस इबादत के इरादे से अगर वो शख्स गुस्ल कर रहा है, अपने जिस्म को भिगो रहा है, तो उसका गुस्ल सही है और नमाज, दीगर वो काम जो इस गुस्ल पर मौकूफ़ हैं शरई काम, वो उसके साथ सही और दुरुस्त हो जाएंगे। लेकिन अगर इस एहसास और शऊर के साथ वो गुस्ल नहीं कर रहा है, बल्कि वो ऐसे ही भीग गया, तो उससे आदत के तौर पर, तो उससे उसका ये गुस्ल अदा नहीं होगा। ये है इबादत के तौर पर किसी काम को करना, शुऊर, अंदर का जो शुऊर है, अंदर का जो एहसास है, जिसका ताल्लुक इंसान के इरादे से है, वहाँ शुऊर किस चीज़ का है? इबादत का शुऊर है। इबादत यानी रब्बे करीम का हुक्म है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे चाहता है, हमारे ऊपर इस चीज़ को उसने नाफिज़ किया है। तो इबादत के इरादे से बेखराज हक नवाजिबिन, वाजिबी हक निकाल कर, वाजिबी हक, इससे पता चलता है कि अगर इस्तेहबाबी तौर पर माल का कुछ हिस्सा
کسی غریب کو دے رہا ہے تو اس سے زکوٰۃ نہیں ادا ہوگی. استحبابی طور پر وہ واجب نہیں ہے انسان کے اوپر. اور زکوٰۃ اگر انسان ادا کر رہا ہے تو یہ واجبی حق ہے. یعنی یہ حق ہے اس کا جس کو دینا ہے, یہ اس کا حق ہے. یہ ہمارا حق نہیں ہے کہ ہمارے پاس رہے, یہ حق اس کا ہے جس کو دینا ہے. ہم یہ احساس کریں, اس کا شعور ہمارے اندر رہے, اس کی نیت ہمارے اندر ہو کہ یہ حق ہے کسی اور کا, ہمارا نہیں, اور اس کا نکالنا واجب ہے. ایسا نہیں کہ چاہیں تو ہم نکالیں اور چاہیں تو نہ نکالیں. واجبی طور پر یہ حق ہمیں کسی اور کو دینا ہے, یہ اس کا ہے ہمارا نہیں. فی مال مخصوص, ایسا نہیں کہ انسان کے پاس جتنا مال ہے سب میں نکالنا ہے. مخصوص قسم کے مال ہیں جن کی تعین شریعت میں آئی ہوئی ہے, بتایا گیا فلاں فلاں مال ہے. مثال کے طور پر جیسے سونا ہے, چاندی ہے, جیسے کہ چوپائے ہیں, جانور ہیں, کھیتی ہے, مال تجارت وغیرہ. فی مال مخصوص, مخصوص مال میں, مخصوص مال کے اندر. لطائفۃ او جہۃ مخصوصا, یہ جو نکالنا ہے مال, یہ دینا کس کو ہے وہ متعین ہے. مخصوص اور متعین لوگ ہیں, شریعت نے ان کا نام لے کر کے بتایا, انہیں دینا ہے. اگر ان کے علاوہ اور کسی کو دیتے ہیں تو نہیں ادا ہوگا, وہ زکوٰۃ نہیں ہوگی. لطائفۃ او جہۃ مخصوصا, قرآن میں اس کا ذکر ہے, انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا الآیۃ. فی وقت مخصوص, فی وقت مخصوص, مخصوص وقت میں اس کو نکالنا ہے. ہر ایک کا الگ الگ وقت متعین کیا گیا ہے. وآتوا حقہ یوم حصادہ, کھیتی ہے, جب کھیتی کٹے تو اس میں کتنا زکوٰۃ بنتا ہے وہ نکال دو. درخت پہ پھل لگے ہیں, کٹے, دیکھ لو کتنا بن رہا ہے, وہ زکوٰۃ ادا کر دو. سال آپ کے تجارتی مال کے اوپر گزر گیا ہے, سال گزرتے ہی اس میں سے زکوٰۃ. ہر ایک کا الگ الگ وقت شریعت نے, فی وقت مخصوص, ہر ایک کا جو مخصوص وقت ہے مال کے نوعیت کے اعتبار سے, یعنی کس طرح کے مال میں سے زکوٰۃ نکالنی ہے, اس کا وقت کون سا شریعت نے بتایا ہے, اس وقت میں اس کو نکال دینا ہے زکوٰۃ. فی وقت مخصوص, لتحقیق رضا اللہ, اوپر جو میں نے کہا تھا اللہ رب العالمین کی عبادت کے طور پر اسی کی تاکید ہے, اور چاہیں تو دونوں میں سے ایک کو حذف کر سکتے ہیں. لتحقیق رضا اللہ, اللہ رب العالمین کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے, کوئی اور مقصود انسان کا ہے ہی نہیں. رب کی رضا اس کی مقصود ہے, مال دے رہا ہے اس کے پیچھے ایک اس کا مقصود ہے, اور وہ ہے اللہ اس سے راضی ہو جائے کہ اللہ تو نے جو حکم دیا تھا وہ میں نے ادا کر دیا, ہم نے اپنا واجب ادا کیا ہے, ہم نے کسی کو پر احسان نہیں کیا. اگر ہم زکوٰۃ اس لیے دیتے ہیں تاکہ یہ آدمی ہمارے یہاں کام کرے, نہیں دیے رہیں گے تو کسی اور کے پاس چلا جائے گا کام کرنے, یہ تحقیق رضا اللہ ہوا؟ نہیں, ہم نے تو اس لیے دیا ہے تاکہ وہ ہمارے پاس ہو رہے اور ہمارے دنیاوی بہت سارے کام کاج جو لگے ہوئے ہیں ان کو دیکھتا رہے, سنتا رہے, اور کہیں اس کے چلے جانے کے بعد ہمیں دنیاوی اعتبار سے خسارہ نہ ہو جائے, کیونکہ ان کاموں کو بڑے اچھے انداز میں وہ کر رہا ہے. یہ مقصود اگر ہمارا ہے, زکوٰۃ اس لیے ہم دے رہے ہیں تو ہمیں یہ دنیا میں حاصل ہو گیا, ہمیں وہ چیز نہیں حاصل ہوگی جو اس فرضیت زکوٰۃ کے پیچھے اللہ نے ہمیں حاصل کرنے کا حکم دیا ہے. لتحقیق رضا اللہ و تزکیۃ النفس, ایک مقصود یہ بھی ہے زکوٰۃ کے پیچھے کہ انسان کا نفس صاف ستھرا ہو جائے, مال کی محبت, بے جا محبت,
مال کی بے جا محبت جو انسان کو گناہ کی طرف لے جائے، جو انسان کو اس عظیم حق کی ادائیگی کے راستے میں رکاوٹ بن جائے، تو اس نفس کو صاف کرنا ہے، پاک کرنا ہے، تزکیت النفس، نفس کو پاک و صاف کرنے کے لیے. وتزکیت المال، وتزکیت المال، مال کو پاک صاف کرنے کے لیے، کیونکہ مال یہ زکوٰۃ جس میں سے نکالنا، اگر نہیں نکالتے ہیں تو یہ اوساخ الناس اس میں باقی رہے گا، مال کچیل ہے. تو ظاہر سی بات ہے آپ کے کھانے کے اندر جو کھانا ہم تناول کرتے ہیں، اگر اس میں کیڑا گر جائے تو کھانا پاک و صاف رہے گا؟ اس کے ساتھ ساتھ کیا ہم کھانا تناول کرنا پسند کریں گے؟ ایسے ہی ہمارا یہ مال گندگی میں ملوث رہتا ہے جب تک کہ جو اس کا واجبی حق ہے، مال کا واجبی حق اس مال میں سے، وہ نکال نہ دیے جائے، اس میں پاکی آ ہی نہیں سکتی، طہارت آ ہی نہیں سکتی، تزکیہ آ ہی نہیں سکتا. اور وہ تزکیت المجتمع، مجتمع کو یعنی سوسائٹی کو، معاشرے کو، خاندانوں کو، آس پاس میں رہنے والے لوگوں کو اگر پاکیزگی کی یہ عظیم صفت دینا چاہتے ہیں، اس سے ان کو مالا مال کرنا چاہتے ہیں کہ وہ لوگ بھی اس صفت سے مالا مال ہو سکیں، طہارت اور پاکیزگی کا وصف انہیں حاصل ہو سکے سماج کے سارے لوگوں کو، تو سماج کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ واجبی حق جن کا ہے انہیں دے دیں، جن کا ہے. سماج کے لوگ ایک دوسرے کی حقد سے، ایک دوسرے کے کینہ اور کپٹ سے، ان کا دل پاک و صاف رب کریم کر دے گا. اور اس طور پر سماج کے سارے افراد، لینے والے، دینے والے، ہر ایک کا دل دماغ پورے طور پر پاک و صاف ہو جائے گا. یہ مفہوم ہے شریعت کی زبان میں بولا گیا کلمہ، جسے ہم کیا کہتے ہیں؟ زکوٰۃ. زکوٰۃ یعنی زکوٰۃ دو کا معنی یہ ہوا کہ انسان رب کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنے نفس کو پاک و صاف، مال کو پاک و صاف، سماج و سوسائٹی کو پاک و صاف کرنے کے ارادے سے مال کا ایک حصہ کیا کرے، جو کہ واجبی حق ہے، وہ ایسے لوگوں کو دے دے کہ جو اس کے حقدار ہیں، ایسے لوگوں کو دے جو اس کے حقدار ہیں، اور اس وقت میں دے جس وقت میں دینے کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر متعین کی ہے. تو اگر ایسا کام لوگ کر رہے ہیں تو اس عمل کا نام کیا ہوگا؟ زکوٰۃ. اس عمل کا نام ہے زکوٰۃ. یہ ہے زکوٰۃ کا لغوی اور شرعی مفہوم. اگر اس تعریف کو سامنے رکھنے کے بعد ہم دیکھیں کہ اس میں کیا پیغام، اس مفہوم کے اندر کس طرح کا پیغام امت کو دیا گیا ہے، یہ جو مفہوم بیان کیا گیا زکوٰۃ کا لغوی اور شرعی معنی، اس کے اندر کیا کیا چیزیں چھپی ہوئی ہیں، وہ ہمیں سمجھنا چاہیے اس تعریف کے اندر. نمبر ایک، زکوٰۃ دراصل مال کی ملکیت کو منتقل کرنے کا نام ہے. زکوٰۃ دراصل، اس کا مفہوم جو اس کے اندر موجود ہے، جو ہمیں سمجھنا چاہیے، ذہن نشین کرنی چاہیے کہ زکوٰۃ دینے کا معنی کیا ہوا، کہ مال کی ملکیت، ابھی ہم مالک ہیں اس مال کے اور زکوٰۃ ہم دے رہے ہیں، یعنی اس مال کے مالک ہم کسی اور کو بنا رہے ہیں، اس کا مالک کسی اور کو بنا رہے ہیں، اس کی ملکیت ہم منتقل کر رہے ہیں کہ آج سے اس مال کا مالک میں نہیں، یہ فلاں شخص ہے، میں اس کا مالک نہیں ہوں، کیونکہ یہ فلاں کا حق ہے، وہ اس کا مالک ہے. تو گویا کہ یہ کسی کے اوپر احسان نہیں، کسی کے اوپر مہربانی نہیں، اور کسی کے لیے ہبہ اور صدقہ نہیں،
بلکہ یہ فلاں کا واجبی حق ہے اور وہ اس کا مالک ہے اور ملکیت ہم نے چینج کر دی. جیسے کہ آپ سامان بیچ دیتے ہیں اور خریدنے والا اس کا مالک ہو جاتا ہے, اور آپ بیچ کر کے اس کے اوپر احسان نہیں کرتے, احسان کرتے ہیں. تو جیسے آپ نے سامان بیچا اور خریدنے والے نے خریدا, تو خریدنے والا آپ کا احسان مند نہیں ہے. ایسے ہی آپ نے اگر کسی کو زکوٰۃ دیا تو جس نے زکوٰۃ لیا وہ آپ کا احسان مند نہیں ہے. اگر ایسا کہیں کوئی حصہ ہمارے ذہن و دماغ میں ہے کہ جس کو ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں اس کو ممنون ہونا چاہیے, احسان مند ہمارا ہونا چاہیے کہ ہم ہر موسم میں اس کو یاد کرتے ہیں, تو اس نے زکوٰۃ کا مفہوم نہیں سمجھا. وہ شخص زکوٰۃ کے مفہوم سے بہت کوسوں دور ہے. اسی طریقے سے اس کے اندر ایک مفہوم جو یہ ہے کہ متعین مال میں سے زکوٰۃ کا ایک متعین حصہ لینا ہے. متعین مال میں سے زکوٰۃ کا ایک متعین حصہ لینا ہے, اور اس کی تعین شریعت نے خود کر دی ہے. شریعت نے اس متعین حصے کی تعین خود کر دی ہے. اللہ رب العالمین نے ایک جگہ فرمایا والذین فی اموالہم حق معلوم, جن کے مال میں معلوم حق ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم, جن کے مال میں متعین معلوم حق معلوم ہے, یعنی کتاب و سنت کے نصوص کی روشنی میں یہ معلوم حق بتا دیا گیا ہے, ہر مال کے اعتبار سے الگ الگ. اسی طریقے سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہر مال کے اندر زکوٰۃ نہیں ہے, بلکہ کچھ مال ہیں جن میں شروط پائے جائیں گے صرف ان کے اندر زکوٰۃ ہے, سارے اموال کے اندر زکوٰۃ نہیں ہے. اسی لیے کہا گیا ہے فی مال مخصوص, ہر مال کے اندر زکوٰۃ نہیں بلکہ ان اموال کے اندر ہے جن میں شریعت کے نصوص کی روشنی میں اس کے جو شروط متعین کیے گئے ہیں وہ شروط پائے جائیں, آگے ان کا انشاءاللہ تذکرہ ہوگا. وہ شروط اگر موجود ہیں تو اس کے اندر زکوٰۃ ہے, اگر وہ شروط اس مال کے اندر نہیں پائے جاتے ہیں تو اس میں زکوٰۃ نہیں ہوگی. مال کے اندر نصاب کی شرط, مال کے اندر نصاب کی شرط رکھی گئی ہے وجوب زکوٰۃ کے لیے, نصاب کی شرط رکھی گئی کہ اگر مال اپنے نصاب تک پہنچ جائے. ایسا کیوں؟ اس کے پیچھے شریعت کا ایک مقصود ہے تاکہ معاشرے کے افراد کے اندر کم سے کم تر درجے کا وہ حصہ جو ان کی ضروریات کے لیے کافی ہو سکے انہیں فراہم کیا جا سکے, معاشرے کے تمام افراد کے لیے. اغنیا کے پاس تو الحمدللہ متوفر ہے, اغنیا کے علاوہ جو افراد ہیں ان کے اندر مال کا اتنا حصہ آ جائے کہ جس سے ان کی جو بنیادی اور اساسی ضروریات ہیں زندگی گزارنے کے لیے وہ ان کے پاس فراہم ہو جائیں. اس کے لیے اس نصاب کو متعین کیا گیا ہے, اور اس کے اندر افراط و تفریط سے بچنے کی کوشش کی گئی ہے. اسی طریقے سے زکوٰۃ کی یہ مخصوص رقم متعین افراد کی طرف منتقل کیا گیا, ایسا نہیں کہ لوگوں کے اجتہاد پر اسے چھوڑ دیا گیا.
اللہ رب العالمین نے خود ایسے جہاد کی تعین کر دی کہ ان افراد کے اوپر زکاة کے مال کو صرف کیا جائے، جیسا کہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 60 کے اندر اللہ رب العالمین نے اس بات کی طرف اشارہ دیا ہے، اور اس کے پیچھے زکاة کے بڑے مقاصد ہیں جو آگے انشاءاللہ ذکر کیے جائیں گے، اور یہ کہ اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے اغنیا کو فقیر اور قلاش کرنے کے بجائے انہیں اس بات کی طرف توجہ دلاتا ہے کہ جو چیزیں انہیں بیک میں لے جا سکتی ہیں، پیچھے لے جا سکتی ہیں، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں. انہی میں سے ایک بخل اور شح ہے کہ اگر یہ صفت کسی کے اندر پائی جائے تو وہ صفت انسان کو دائرے انسانیت سے نکال کر اس دائرے میں لے جائے گی جو کہ انسانیت کے سے گئی گزری ہے. اور تسلی دیا گیا ہے، وما انفقتم من خیر من شیء فهو یخلف، جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اللہ رب العالمین اس جیسا تمہیں دینے والا ہے. خرچ کرنے کا یہ معنی نہیں ہے کہ دینے والا اپنا ہاتھ روک لے گا، بلکہ خرچ کرنے والے کو اللہم اعطی منفقا خلفا، اللہ خرچ کرنے والے کو نعم البدل عطا فرما، جو کر رہا ہے. اور ایسے لوگوں کی تعریف بھی قرآن مجید میں جگہ جگہ کی گئی ہے. تو ان امور کو زکاة کی تعریف کے حوالے سے مد نظر رکھنی چاہیے کہ زکاة کا لفظ جب بولا جائے تو شریعت اس طرح کے معنی کو اس کے اندر مراد لیا کرتی ہے. آئیے اس کا مفہوم واضح ہو جانے کے بعد، زکاة کی لغوی اور شرعی تعریف سمجھ لینے کے بعد، ہم دیکھتے ہیں زکاة کی اہمیت.